लेक्चर नंबर 5 में हम जमा मुकस्सर पढ़ रहे थे। वाहिद की पहचान हम जान चुके हैं, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश अगर हो तो आमतौर पर वाहिद का जमा पता सालिम चलता है। पढ़ा था, जमा मुकस्सर नहीं पढ़ा था। जी जी जी, बेहतर है, जमा बहुत बहुत सालिम। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर हमने ये भी पढ़ा था कि कभी कभी खाली ज़बर ज़ेर और पेश यानी सिंगल ज़बर सिंगल ज़ेर सिंगल पेश से भी वाहिद का पता चलता है। तस्निया के लिए मुज़क्कर में आनी और आईनी लगाते हैं। इसी तरह मुअन्नस में आनी जो तानी सुनाई देता है, असल में वो आनी ही है। मुअन्नस बनाने के लिए आईनी आनी और आईनी लगाते हैं। और फिर पिछली मर्तबा हम जमा के बारे में पढ़ रहे थे। दो से ज्यादा को अरबी में जमा कहते हैं और जमा दो तरह की होती हैं, जमा जमा सालिम और जमा तकसीर, साउंड प्लूरल और ब्रोकन प्लूरल। ये हम पढ़ रहे थे, जिसमें से हम जमा सालिम के बारे में पढ़ रहे थे, जिसे इंग्लिश में साउंड प्लूरल कहते हैं। और इसकी तफसील में हमने ये पढ़ा था कि जमा सालिम बनाने के लिए ज़रूरी है कि वाहिद लफ्ज़ को पहले ज़बर दे दें आखिरी हर्फ को, और उसके आखिर में ऊना या ईना जोड़ दें। जैसे मुस्लिमुन है तो मुस्लिमू ना आखिर पर पेश दे दें, माफ़ी चाहते हैं, आखिरी हर्फ को पेश कर दें वाहिद के, और उसके बाद ऊना जोड़ दें, यानी वाउनून जोड़ दें या ईना जोड़ दें, दो शक्लों के साथ। जैसे इंग्लिश में हम एस जोड़ने से कभी किसी किसी लफ्ज़ को हम प्लूरल बनाते हैं, इसी तरह यहाँ पर ऊना जोड़ना है। और कभी हम इंग्लिश में ई एस भी लगाते हैं। तो दोनों ही मिसालों में चाहे एस लगाएं या ई एस लगाएं, ये समझ में आता है कि वाहिद जो है, सिंगुलर फॉर्म जो है, वो एज इट इज बरकरार रहती है। पेंसिल, पेंसिल्स, बस एस का इजाफा हुआ, वाहिद की शक्ल बाकी रही। बस, बसेस में ईएस का इजाफा हुआ, लेकिन इसकी वाहिद जो थी, सिंगुलर फॉर्म जो थी, वो बस एज इट इज प्लूरल में भी बाकी रही। इसी को साउंड प्लूरल कहते हैं या जमा सालिम कहते हैं। और हमने ये पढ़ा था कि वाहिद को जमा बनाने के लिए पहले आखिरी हर्फ को, स्टेप नंबर 1 ये है कि आखिरी हर्फ को एक पेश लगाएंगे, ऊना जोड़ेंगे या ईना जोड़ेंगे। ऊना जोड़ने से भी जमा बनता है, ईना जोड़ने से भी जमा बनता है। मुमिनुन से मुमिनूना और मुमिनीना। लेकिन ये दो तरह की जमा दो अलग तरह के इस्तेमाल के लिए होता है। फिर कुछ मिसालें थी, जैसे साजिदुन से साजिदूना या साजिदीना, दोनों का मतलब सजदा करने वाला एक मर्द। साजिदुन, साजिदूना सजदा करने वाले दो से ज्यादा मर्द, साजिदीना सजदा करने वाले दो से ज्यादा मर्द। इन दोनों लफ्जों का जो नीचे लिखे हैं एक ही मतलब है, यानी जमा के लिए इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन अलग अलग जुमले की जरूरत के एतबार से इस्तेमाल करते हैं। दूसरी मिसाल है काफिरुन वाहिद से काफिरूना और काफिरीना। यहाँ पर हम इसको दूसरे तरीके से देख सकते हैं कि काफिरुन वाहिद जो है, काफिरूना में भी पूरा लफ्ज बाकी है, ब्लू को ब्लू से कोट किया गया है, इसमें सफिक्स जोड़ा गया है ऊना और ईना। दोनों जमा बनाते वक्त वाहिद का वजन बाकी है, इस वजन बाकी रह जाने को जमा सालिम कहते हैं। और ये जो इसका जो एराब आता है, एराब मतलब जबर जेर पेश। अभी एराब की तफसीलात हमने नहीं पढ़ी है, लेकिन कुछ ग्लिम्स या झलकियां आप इसमें देख सकती हैं कि कोई भी लफ्ज का आखिरी हर्फ किस हाल में है, ये दो तरीके से पता चलता है। अगर जबर है तो हालत नस्बी या जबर के हाल में कहते हैं, पेश में हो तो हालत रफ़ई पेश के हाल में, और जेर हो तो हालत जर्री या जेर के हालत में। इसी को इस स्लाइड में बताया गया है कि एराब बिल हरकत भी होते हैं, बिल हुरूफ भी होते हैं। जो हम मिसालें पढ़ रहे हैं यहाँ पर बिल हुरूफ पढ़ रहे हैं, मतलब आनी अगर आएगा, भले इसके आखिर में नून के नीचे जेर है, मुस्लिमानी दो मुसलमान मर्द या मुस्लिमतानी दो मुसलमान औरतें, मान लीजिए, फर्ज कर लीजिए। तो यहाँ पर आनी में नून के नीचे जेर होने के बावजूद आनी जो लफ्ज है ये पेश को बताता है, और आईनी जो है ये जबर को बताता है, जबर या जेर को बताता है। इसका इस्तेमाल कैसे होता है हमने कुछ उर्दू की मिसालों से समझा था। यहाँ पे कुछ मिसालें दी गई हैं इन्होंने, मुनाफिकुन से मुनाफिकूना, मुनाफिकीना, फातिहुन से फातिहुना, फातिहीना, और बहुत सारी मिसालें हैं। वाहिद तस्निया जमा मुअन्नस का बनाने के लिए मुस्लिमतुन से मुस्लिमतानी, बस आनी लगा है, लेकिन क्योंकि मुस्लिमतुन में मुअन्नस में ता था तो वो आनी
तानी सुनाई देता है। इससे कंफ्यूज मत होइएगा, आनी लगने से दो बनता है, चाहे मुजक्कर हो चाहे मुअन्नस हो। और आतुन लगने से, यहाँ पर जो खास बात याद रखने की है वो है आतुन। अरबी में आतुन का मतलब होता है सब औरतें। सब औरतें, दो मतलब है, सब औरतें। तो और तीसरा मतलब ये होता है कि आतुन जहां पर भी आएगा तो आप फौरन कह सकती हैं ये लफ्ज हालत पेश में है, हालत रफई में है। आतुन जो है वो पेश को बताता है। और जबर जेर को क्या बताते हैं? आतिन। आतुन माने भी जमा मुअन्नस, आतिन माने भी जमा मुअन्नस, लेकिन आतिन जो है वो जबर और जेर को बताता है। आतुन और आतिन में यकसानियत तो ये है कि आतुन भी जमा को बताता है और आतिन भी जमा को बताता है। और मुखालिफत या खिलाफ बात ये है कि आतुन पेश को बताता है और आतिन से जबर और जेर मालूम होता है। अब सिंगुलर प्लूरल में सिटी को और लीव को सिटीज या लीव्स कहते हैं। ये एक अलग तरीका है इंग्लिश में कि आखिरी हर्फ को रिप्लेस करना है, वाई को IES से और एफ को VES से। सिस्टर कौसर ने पिछली क्लास में इसकी तफसीलात बताई थी, वो इंग्लिश का कायदा है। लेकिन यहाँ पर ये बात समझनी है कि दोनों में हम रिप्लेस करके एक नया वर्ड इंग्लिश में ऐड कर रहे हैं, फिर भी वहां पर उसका जो वाहिद है वो बरकरार है, थोड़ी सी तब्दीली के साथ में। इसी तरह आप यहाँ पर मुअन्नस में मान सकती हैं कि मुअन्नस में भी हमें थोड़ी सी तब्दीली करनी होती है जमा सालिम बनाने के लिए। गोल ता को हटाना होता है। जैसे यहाँ से हमने वाई को हटाया था, ऐसे ही मुअन्नस में गोलता को हटाना होता है। मुमिनतुन, एक मुसलमान औरत। क्योंकि गोलता का मतलब क्या है? गोलता का मतलब एक तो मुअन्नस है, किसी भी लफ्ज के आखिर में गोलता आए तो आम तौर पर ज्यादातर वो लफ्ज मुअन्नस ही होगा, अपने एक्सेप्शंस के साथ में। और दूसरी बात यह कि गोलता वाहिद होने को भी बताता है। गोलता वाहिद के आखिर में आती है आमतौर पर, ज्यादातर। अब क्या कह रहे हैं कि यहाँ से गोलता को हटाना होगा, बाकी की शक्ल वाहिद की बाकी रहेगी। आतुन लग जाएगा तो बहुत सारी मोमिन औरतें, और आतिन लग जाएगा तो बहुत सारी मोमिन औरतें। मतलब तर्जमे में कोई फर्क नहीं आएगा, आतुन लगे या आतिन। लेकिन आप कह सकती हैं स्टेटस दोनों का चेंज हो जाएगा। ये स्टेटस क्या है? जैसे अरबी में ग्रामर के अंदर हालत कहा जा रहा है, दोनों की हालत बदल जाएगी। यह इसके ऊपर पेश माना जाएगा और उसके ऊपर जबर या जेर माना जाएगा। इस पर पेश माना जाएगा, ये तो आपको समझ में आ रहा है क्योंकि ता पर पेश है। इस पर जबर या जेर माना जाएगा, जेर तो समझ में आ रहा है, लेकिन जबर क्यों माना जाएगा? इसी को स्टेटस या हाल कहते हैं। अब ये स्टेटस और हाल क्या होता है, ये उर्दू की इन मिसालों से समझ सकती हैं। औरतों पढ़ रही हैं, ये मुनासिब नहीं है जुमला, औरतें पढ़ रही हैं। हालांकि औरतों लफ्ज भी बिल्कुल ठीक है, लेकिन हम उर्दू स्पीकर जानते हैं कि औरतों अगर इस्तेमाल करेंगे तो जुमले की जो ग्रामर है या खूबसूरती है वो जाती रहेगी। इसी तरह जो उसका इस्तेमाल है उसको सही इस्तेमाल के साथ ये आतुन या आतिन करेंगे, जो हम आइंदा क्लासेस में इसको समझेंगे। ये तफसीलात है उस स्लाइड के अंदर, और ये स्लाइड हमने पिछली बार इसका फोटो स्क्रीनशॉट लेने के लिए कहा था, आप लोगों ने लिया भी होगा। ये तमाम बातें इसमें वही हैं जो ऊपर गुजरी। अब इस स्लाइड पर हम लोग पहुंचे थे और ये यहाँ पर बताया जा रहा था कि जमा जो है दो तरह के होते हैं, जमा मुकस्सर और जमा सालिम, जिसमें से हम जमा सालिम पढ़ रहे हैं। जमा सालिम जो होता है वो नाम के अंदर भी होता है और काम के अंदर भी होता है। उम्मूमन उर्दू या इंग्लिश में ऐसा देखने को नहीं मिलता है। अरबी में कोई काम भी दो हो सकते हैं और नाम तो दो होते ही हैं, इंग्लिश में भी, उर्दू में भी, अरबी में भी। अरबी थोड़ी सी यहाँ पर कह सकती है मुख्तलिफ है कि इसका दो या सब भी होता है फेल का। जमा सालिम, सॉरी, इस्म, अगर इस्म जमा होगा तो काज़िबूना, बस क्या करेंगे, आखिरी हर्फ को, वाहिद के आखिरी हर्फ को पेश लगा देंगे, स्टेप नंबर 1। स्टेप नंबर 2, ऊना आखिर में जोड़ देंगे, काज़िबुन से काज़िबूना, सब झूठ बोलने वाले मर्द या दो से ज्यादा झूठ बोलने वाले मर्द। इसी तरह अगर फेल को तस्निया बनाना हो तो शुरू में या ता, यू या तू, इस तरह भी देख लीजिए।
اگر آپ لیٹر فارم میں بولیں گی تو یا اور تا کہیں گی، لیکن کبھی کبھی اس یا زبر یا کی شکل یا پیش یو بھی ہو سکتی ہے. الغرض لیٹر یا لیٹر تا بگننگ لیٹر ہو اور اس کے آخر میں واو نون یا نون لگا ہو تو آپ کہیں گی یہ بھی جمع سالم تو ہے لیکن یہ فعل کی ہے، یہ لفظ فعل ہے. یہ ہم نے تسنیہ میں بھی سیکھا تھا. اگر کسی کے کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہو تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم میم، میں تھوڑی 5-7 منٹ لیٹ ہو گئی تھی، 10 منٹ تو ویری سوری. ریویژن کرانا تھا سعدیہ سے. ابھی تو پورا ہو چکا ہے ماشاء اللہ ریویژن. تو وہ 10 منٹ جو ہے تھوڑی جو دیر ہے وہ ہمارے یہاں بہت دیر ہو گئی. جی بہت ہی ایمرجنسی میں لیٹ ہو گئی تو میں ہونا. کوئی بات نہیں، ہم آپ کی سوری مصروفیت سمجھ سکتے ہیں. اور آپ کی جو تعارف ہے وہ یہ ہے کہ آپ AMU میں ہیڈ پروکٹر بھی ہیں، تو آپ کی مصروفیات بالکل آپ کا دیر سے آنا سمجھا جا سکتا ہے. اب نہیں ہوں حالانکہ، لیکن اچانک کام پڑ گیا تھا. لیکن اب ہوں. نہیں بھی ہے، اب اگر آپ نہیں بھی ہیں تو بھی ہم بتا دیں یہ سینئر موسٹ ٹیچرز میں سے ہیں، بہت ایکسپیرینس ٹیچر ہیں، کیونکہ ہیڈ پروکٹر کوئی اچھا بہت ایکسپیرینس ٹیچر ہی ہوتا ہے. تو بہرحال مجھے بہت افسوس جزاک اللہ خیراً کثیر. لیٹ سے جوائن کرنے کا بہت افسوس. کوئی بات نہیں. چلیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پر لکھا ہے اسم کی عدد جنس اور کیا لکھا ہے ذرا پڑھیے. جنس اور اعراب کی پہچان کریں، پریکٹس اور فعل کی پہچان کریں. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتی ہیں ظلماتن لکھا ہے، ایکسرسائز نمبر 1 ہے یہ ظلماتن. تو آپ کو پہلے تو اس میں یہ پہچاننا ہے کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے، واحد ہے، تثنیہ ہے، جمع ہے تو کون سا ہے. ہینڈ ریز کر لیجیے کس کو آنسر آ رہا ہے اس کا، کون بتا سکتا ہے. سسٹر کہکشان تبسم مائک آف کیجیے پلیز، بہت ڈسٹرب ہو رہا ہے آپ کے مائک سے. کوئی کو ہوسٹ آف کر دیجیے. جی سسٹر ثنا بتائیے ظلماتن کے بارے میں. میم یہ مؤنث ہے اور جی یہ جمع مؤنث ہے. ویری گڈ. اور ٹھیک ہے، آپ کے جواب دونوں جواب ٹھیک ہیں. کوئی ان کے جواب میں اور کوئی بات ایڈ کرنا چاہتا ہے؟ اچھا سسٹر ثنا آپ کو کیسے معلوم چلا کہ یہ جمع مؤنث ہے؟ کیونکہ میم اس کی ساؤنڈ آتن ہے تو یہ جمع ہے اور تا ہے تو یہ مؤنث ہے. ہاں بس آپ ان شارٹ آپ یہ بھی کہہ سکتی ہیں آتن جو ہے وہ مؤنث کی جمع کے لیے آتا ہے کسی لفظ کے آخر میں، اور اس کے جی آخر میں آتن ہے تو یہ جمع مؤنث ہے. اب آپ کو دوسرا سوال کا جواب دینا ہے، یہ جمع کون سی جمع ہے؟ کسی کو آنسر آ رہا ہو تو ہینڈ ریز کر سکتے ہیں. مطلب میم کوشچن سمجھ میں نہیں آیا کون سی مطلب. سوال بیک نہیں کرنا ہے آپ کو. اگر نہیں آیا تو ہم کسی دوسرے کو چانس دینا چاہتے ہیں، کوئی دوسرا اگر جواب دینا چاہے تو. جمع سالم ہے میم. کس نے جواب دیا ہے؟ کہکشاں تبسم. اچھا سسٹر کہکشاں جی، بہت جی آپ کا جواب ٹھیک ہے لیکن بہتر ہے کہ ہینڈ ریز کر کے آنسر کریں تو بہت میم اچھا میں ہے. نے ہینڈ ریز کیا ہوا ہے. اچھا آپ کا ہمیں دکھائی نہیں دے رہا ہے سسٹر کہکشاں کا. آپ کسی اور کو نظر آ رہا ہے ان کا ہینڈ ریز؟ ہمیں نہیں نظر آ رہا. نہیں نظر آیا. جی کسی سسٹر کا ویڈیو آن ہے. میں نے کیا تھا ہینڈ ریز میم. اچھا میم میرا آن ہو گیا شاید، ابھی بند کر رہی ہوں. ایک منٹ. اچھا کوئی بات نہیں. آپ کے اندر ہے تو نظر نہیں آیا مجھے. اچھا کوئی بات نہیں. چلیے ماشاء اللہ ظلماتن جو ہے جمع سالم ہے. کیوں جمع سالم ہے؟ ظلمن یہ واحد ہے اور اس کی جمع آتن، یا اتنا سمجھ لیجئے کہ آتن لگنے سے جمع مؤنث ہوتا ہے اور آتن جو ہے جمع سالم میں آتا ہے. بس آپ ان شارٹ یہ بھی کہہ سکتی ہیں ظلمتن اس کا واحد ہے. اچھا رعدن کے بارے میں کون پہچان پا رہی ہیں؟ رعدن واحد ہے، تثنیہ ہے یا جمع ہے؟ رعدن کوئی بتا سکتا ہے؟ رعدن واحد ہے میم. واحد ہے. اگر ہینڈ ریز کر لیں تو بہت اچھا رہے گا، اور جن کو لگتا ہے کہ آنسر وہ دے سکتے ہیں ہینڈ ریز کر کے رکھ سکتے ہیں. واحد ہے.
واحد ہے یہ تو صاف پتہ چل رہا ہے کیونکہ اس میں کوئی جمع کی علامت نہیں ہے اور دو پیش ہے. رعدن رعدن. وبرقن واحد تسنیہ جمع. بتائیے. اچھا ہینڈ ریز سسٹر رفت. واحد ہے میم، واحد ہے۔ واحد ہے۔ سسٹر زینب کا جواب آیا ہے واحد ہے. ٹھیک ہے. یجعلون اب کورس میں آنسر مت کریے گا پلیز، جس کا نام لیا جائے وہی آنسر کریں. یجعلون یجعلون. علما آپ اپنا مائک آن کیجیے بیٹا، بتائیے یجعلون کیا ہے. میم یہ جمع ہے۔ جمع کون سی جمع ہے یہ بھی بتا دیجیے. مذکر ہے مؤنث ہے؟ مذکر جمع سالم۔ مذکر جمع سالم. ٹھیک ہے. اور اس کے بارے میں اسم ہے فعل ہے؟ میم یہ اسم ہے، نہیں فعل ہے، یہ فعل ہے. کیوں ہے یہ فعل؟ کیونکہ میم کوئی اور بتائیے ذرا. سسٹر سیدہ جہارا اچھا آپ بتائیے. جی میم یہ جمع فعل ہے. فعل کیوں ہے؟ فعل کیوں لگ واؤ رہا ہے؟ آخری میں اس میں واؤ نون. واو نون تو اسم کے آخر میں بھی آتا ہے سسٹر بتائیں میم، جہارا. اس میں یا ہے یا جلونا میں یا ہے. یجعلونا کے اندر شروع میں یا ہے. اگر شروع میں یا تا ہوگی تو وہ جمع تو ہوگا فعل ہوگی. لیکن وہ اسم کا جمع نہیں ہوگا، فعل کا جمع ہوگا. یعنی ورب ایکشن ورڈز ہوں گے وہ. تو میں جمع فعل واو ہی نہیں بتایا ہوگا. نا. نہیں آپ نے ایک ریزن غلط بتایا تھا. آپ نے یہ کہا تھا کہ واو نون آنے کی وجہ سے یہ جمع ہے. ہم نے پوچھا یہ فعل کیوں ہے، آپ نے جواب دیا یہ واو نون آنے کی وجہ سے جمع ہے. جمع اوور فعل آل کہنا. آپ کا جواب یہ ٹھیک تھا کہ یہ جمع ہے. ہاں پارشل آنسر آپ کا ٹھیک تھا. ہاں تو جمع بہرحال فعل کہتا مجھے. جی. اب نیکسٹ ہے بالکافرین. بالکافرین کیا لگتا ہے واحد ہے، لیکن جن کا نام لیا جائے وہی جواب دیں گے. واحد ہے تسنیہ ہے یا جمع ہے؟ سسٹر زینب مائک آن کیجیے. میم جمع ہے یہ۔ وجہ بتا دیجیے. میم اس میں یا اور نون لگ رہا ہے۔ ہاں اس کو آپ اینا بھی کہہ سکتی ہیں. جی کافرین. بالکافرین۔ اینا یا اینا ہے، یہ جمع ہے. مذکر ہے مؤنث ہے اسم ہے یا فعل ہے؟ یہ میم یہ مذکر ہے میرے خیال سے۔ آپ کے خیال سے یا نہیں گرامر نہیں کے یہ حساب سے؟ مذکر ہی ہے کیونکہ اس میں تا نہیں لگ رہا بولتا۔ کیونکہ اس میں گول تا نہیں لگ رہا اس لیے مذکر ہے. اور کوئی جواب دے گا یہ مذکر کیوں ہے؟ کافرین جمع۔ میم اینا اور اونا دونوں مرد کے لیے شاید. آپ لوگ کا جواب ایک دم اچھا ہوتا ہے لیکن آپ لوگ خود ہی اس میں شک و شبہ میں چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے سسٹر زینب کے جواب بھی آلموسٹ سبھی ٹھیک ہیں، لیکن ان کا جواب دینے کا انداز جو ہے وہ ایسا ہے کہ یہ جمع ہے. ارے یہ کون سی جمع ہے، مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ پھر انہوں نے کہا مذکر ہے. پھر ہم نے پوچھا کیوں ہے، کیونکہ گولتا نہیں ہے. مطلب ایک ہی بار میں کہیے، آپ اس طرح جواب دیجیے جمع مذکر جی ہے نا، جی میم کیونکہ ایسے ہی دھیان پڑھایا رکھیں۔ گیا ہے. ایسے ہی جی پڑھایا میم۔ گیا کہ اینا میں آپ کو دو باتیں یاد رکھنی ہے. ایک تو یہ کہ یہ جمع ہے اور یہ مذکر ہے. تیسرا اس کا اعراب آپ گیس کر سکتی ہیں، اس کا اعراب کیا ہوگا سسٹر زینب؟ حالت زبر جری میں ہوگا۔ حالت جری میں ہوگا. ہاں ٹھیک ہے یہاں جری میں ہے. نسبی اور کیونکہ یہ جری قانون دونوں ہو حالت سکتا ہے جری میں ہی لگتا ہے میرے خیال میں۔ میرے خیال میں. پلیز اس کو نہیں ہٹا نہیں دیجیے. میم میں نے جی جی ہم آپ کو کیوں منع کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے روٹ ساؤنڈ کر رہا ہو، بعض لوگ کو لگ رہا ہو کہ جملے بہت روڈ آ رہے ہیں ہماری طرف سے. ہم آپ کو بتا دیں اگر آپ دنیا کے دربار میں کہیں ہوں اور آپ اپنی بات کے آخر میں شاید ہے کہہ دیں تو پھر آپ کی آفیشیلی بات کنسیڈر نہیں کی جاتی ہے. یہ جانتے ہوں گے جتنے لوگ. اگر شاید ہے لگا دیں تو پھر آپ کو بہت ہلکے میں لیا جاتا ہے اور آپ کا کہیں کہیں آپ کی بات کو بھی کنسیڈر نہیں کیا جاتا ہے. اس لیے آپ ٹھیک ہیں، ہر جگہ اس کو استعمال مت کیجیے. الحمدللہ آپ ٹھیک ہے نا. تو بہرحال لیکن یہ یاد رکھیے کہ اینا جو ہے حالت نسبی میں بھی آتا ہے.
جی لیکن यहाँ तो जर्री में है बिकॉज ऑफ बी, वो अलग जाके हम पढ़ेंगे. जी मैम ठीक है. जी अब अगला अगला लफ्ज है, माशाल्लाह अच्छा अच्छा बोल रही हैं आप, अच्छा जवाब दे रही हैं. आयातिन. आयातिन. देखिए सवाल सुन लीजिए, इसके ताल्लुक से जो सवाल है उसका कोई एक जवाब भी किसी को आ रहा है तो आप जवाब दे सकते हैं. सवाल ये है, आयातिन मुजक्कर है या मुअन्नस है? जमा मुअन्नस है मैम. जमा मुअन्नस है. जमा मुअन्नस है कैसे पता चला? अलिफ और ता की वजह से. अलिफ ता कह दीजिए, या ये कह सकती हैं आतिन आने की वजह से. जी मैम आतिना. किसी के माइक से आवाज आ रही है, अपने बैकग्राउंड साउंड को प्लीज कंट्रोल करके रखें. आतिन या आतुन जब भी आएगा वो लफ्ज मुअन्नस होगा और जमा ही होगा. आतुन भी जमा है और आतिन भी जमा है. बगैर डरे 3 बातें आपको बोलनी है, ये मुअन्नस है, जमा है. आतुन जी होगा मैम. तो पेश के हाल में है, आतिन होगा तो जबर के हाल में भी हो सकता है, जेड के हाल में भी. ये बात अगर किसी के समझ में नहीं आ रही हो तो प्लीज जरूर पूछ लें. और अगर फिर पूछने में कोई खौफ खतर है तो रिकॉर्डेड सेशंस होते हैं, वहां जाकर आप पूछ लें, पढ़ लें, देख लें. फिर आखिर में अल फासिकून. अल फासिकूना, हालत वक्फ में फासिकून, ये मुअन्नस है या मुजक्कर? सिर्फ इसका आंसर करना है, मुजक्कर है या मुअन्नस, और कुछ नहीं बताना. मुजक्कर है. सिस्टर आयशा उस्मानी ने बताया. सिस्टर आयशा आप ही को बताना है मुजक्कर क्यों है ये. इसलिए कि इसलिए कि इसमें ता नहीं आई है बोलता. आपने भी सिस्टर जैनब जैसा जवाब दिया, हालांकि आपका जवाब ठीक है. अब कोई आपसे पूछा आपने चाय क्यों नहीं पी, इसलिए कि हमने पानी पी लिया था, ऐसा जवाब है कुछ आपका. अस्तगफिरुल्लाह. इसलिए कि दूध नहीं था, पत्ती नहीं थी, ये ज्यादा जेन्युइन रीजन लग रहे हैं. अस्तगफिरुल्लाह. तो बहरहाल, और कोई बताना चाहेगा अल फासिकूना मुजक्कर क्यों है? मुजक्कर तो है ये, लेकिन क्यों है? सिस्टर ऊना की आयशा वजह से. कह क्योंकि ऊना इसमें की वजह. क्योंकि सिस्टर जहाना बात पूरी कीजिए. क्योंकि इस आखिरी में वूना खा गया है. क्योंकि वाव और नून. आखिर में वाव नून ऊना है. ऊना ऊना. अगर आए, ईना अगर आए तो मुजक्कर होता है. आतुन अगर आए और आतिन अगर आए तो मुअन्नस होता है. ये याद रखिए. ऊना जी. ईना मुअन्नस मुजक्कर के लिए, और आतुन आतिन मुअन्नस के लिए. और ये और रखना आसान है याद रखना कि क्योंकि आतुन और आतिन में दोनों में ता है, और ता जो है वो मुअन्नस को रिलेट करता है, इसलिए वो मुअन्नस के लिए. ऊना ईना बचते हैं, वो मुजक्कर के लिए हो गया, जमा के लिए. ठीक है. अच्छा अब ये बताना है, ये अल फासिकूना जो है इस्म है या फ़िल है? इसमें है मैम. कैसे मालूम हुआ इसमें? इसलिए कि इसकी असली हालत फासिकुन है. तनवीन है इस पे. माशाल्लाह सिस्टर आयशा, ये तो हमने भी नहीं पढ़ा कहीं, लेकिन अगर बहुत लॉजिक लगाएं तो जवाब ठीक हो सकता है मैम हम आपका. बताएं? जी सिस्टर इस्लाम हिना. है. सिस्टर हिना आप बताइए. मैम अल लगा है इसमें. अल लगा है. माशाल्लाह, ये जवाब परफेक्ट आंसर है. लेकिन क्योंकि हमने अभी तक हम वहां तक पहुंचे नहीं हैं, लेकिन हम बारहा बताते रहते हैं कि अगर किसी लफ्ज के शुरू में अल लगा हो, जैसे अल फासिकूना, अगर अल हटा भी देना तो ये बचता है फासिकूना, तो भी लफ्ज जो है अपने आप में मुकम्मल है. लेकिन अल लगने से पता चलता है ये एक नाम है और एक ये खास नाम है. अच्छा, कोई दूसरा रीजन दे सकता है अल फासिकूना नाम क्यों है? अपने सबक के हिसाब से, अगर सबक के हिसाब से चले तो आप ये कह सकती हैं कि अगर या ता शुरू में होगा तो फेल, नहीं होगा तो इस्म. सबक में जो हमने पढ़ा है, अगर शुरू में या और ता हो, जैसे युफ्सिकूना अगर होता या तुफ्सिकूना होता, तो आप कह सकते थे भाई ये इस्म नहीं है, फेल है, एक्शन वर्ड है, वर्ब है. अब ये नाउन है क्योंकि अलिफ लाम से शुरू हो रहा है, क्योंकि इसके शुरू में या और ता नहीं है. दोनों रीजन हो सकते हैं. अलिफ लाम वाला ज्यादा बेहतर है, लेकिन अलिफ लाम अभी तक की क्लासेस में बाकायदा सबक में नहीं गुजरा है, इसलिए आप दूसरा ऑप्शन भी समझ सकती हैं
کہ اگر شروع میں یا اور تا نہ ہو تو پھر وہ اسم، اور یا اور تا ہو تو وہ فعل. فعل سے مراد یہاں ورب ہے، ایکشن ورڈ ہے، کام ہے. امید ہے یہ آپ کو تھوڑا تھوڑا سمجھ میں آ رہا ہوگا. یہ بہت ہی شروعات ہے عربی کی کلاسز کی. امید ہے اس کورس کے 10 اسباق تک آپ کو کافی چیزیں سمجھ میں آنے لگیں گی. اب اگلا ہے وَيُفْسِدُونَ. اب اس کا جواب کسی کو نہیں دینا ہے، اس بات کو یاد رکھیے گا. صرف ہینڈ ریز کیجئے جن کو جواب آ رہا ہے، اور سوال یہ ہے کہ یہ فعل ہے یا اسم ہے. وَيُفْسِدُونَ. پلیز سسٹر زینب مائک آف کر لیجئے. سسٹر زینب، جب تک ہم نام نہ لیں جواب نہیں دینا. ہمیں ہینڈ ریز دیکھنے ہیں کس کس کو اس کا جواب آ رہا ہے. اس سوال کا جواب دینا ہے یفسدون فعل ہے یا اسم ہے. باقی لوگ کافی لوگ بچے ہیں تو میم آتا تو ہینڈ ریز نہیں ہو پاتا. کوئی بات نہیں، ہم نے آپ کا دیکھ لیا. وہ بھی اگر وہ کلیپ سائن بھی ہے تو بھی وہ مانا جائے گا. ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. اچھا سسٹر فوزیہ، کیا آپ مائک آن کریں گے؟ سسٹر فوزیہ بتول یس پلیز. میم. جی جی. کیسی ہیں آپ؟ کہاں سے ہیں سسٹر فوزیہ؟ الحمد للہ میں اسلام آباد سے. ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. بہت ہی خصوصی خیر مقدم ہے آپ کا ہماری کلاس میں. کیا تھینک یو سو آپ مچ. اٹس آنر ٹو اس. تو یہ آپ بتا سکتی ہیں کہ یفسدونا جو ہے، آئیڈیا سے بتائیے، جو بھی آپ ایک تکا لگا کر دیکھیے. یفسدونا آپ کو جی اسم لگ رہا ہے یا فعل لگ رہا ہے؟ فیل لگ رہا ہے. فعل. کچھ آئیڈیا لگا سکتی ہیں کیوں لگ رہا ہے؟ اسم نام ہوتا ہے نا کسی چیز کا، تو اس لیے میں نے کہا یفسدون، پھر کوئی کام ہوگا کرنے کے لیے. فیل. مطلب کام ہوگا، یہ بھی ایک ازمپشن ہے، یہ بھی آپ مان رہی ہیں نا. تو یہاں جی پر جی. ایک چیز ہم آسان کر دیتے ہیں. اگر کوئی یفسدون کو مطلب اگر ہے دیکھا جائے تو ہے کہ فساد کرنا زمین میں، تو فساد کرنا کام ہی ہے نا. ماشاء اللہ آپ کو کافی نالج ہے، آپ ترجمہ بھی میں جانتی عربی ہیں. وہ ورڈ سے ورڈ پڑھتی رہتی ہوں نا، تو وہ میں قرآن کلاسز لیتی ہوں اس لیے پتہ ہے. دیٹس گڈ، دیٹس گریٹ. لیکن آپ کو یہاں پر آسانی کے لیے یہ سمجھنا ہوگا. سسٹر نگہت انور، آپ کی طرف سے اسکرین بہت بہت اسکرال ہو گئی ہے، پلیز اس کو رب کر دیجئے. جہاں سے وہ پین آیا ہے وہیں پر ریزر بھی ہوگی. تو سسٹر فوزیہ، یفسدونا کو جب آپ دیکھیں گی، کسی بھی لفظ کو آپ دیکھیں گی، تو دو باتیں آپ کو دیکھنی ہے. شروع کا لیٹر یا ہو یا تا ہو. اب آپ ہمیں بتائیے یفسدونا میں بگننگ جی. لیٹر کیا ہے؟ یا. کیا ہے؟ یا ہے. یفسدون. دو چیزیں ڈھونڈنی ہیں. یہاں پر یا آپ کو مل گیا. دوسری چیز ڈھونڈنی ہے آخر میں یا تو اونا ہو یا اینا ہو. اونا مطلب جی. واو نون، اینا مطلب یا نون. تو آپ ہمیں بتائیے یہاں اونا ہے یا اینا ہے؟ اونا. جیسے ہی یہ دو باتیں آپ کو مل جائیں، شروع میں یا تا میں سے ایک، آخر میں اونا یا اینا میں سے ایک، تو آپ بے دھڑک اس کو کہہ سکتی ہیں، بلا خوف و خطر کہہ سکتی ہیں یہ ایکشن ورڈ ہے، ورب ہے، فعل ہے، اسم جی. نہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ کو ٹرانسلیشن آتا ہے، نہیں آتا ہے تو بھی. اب ٹرانسلیشن زیادہ آسان اچھے سے ہوگا. وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور وہ فساد کر رہے ہیں زمین میں، جی. اور وہ خسارہ اٹھانے والے ہیں. کیونکہ یہ جو ہے نا خاسرونہ کو بھی اسی کے اکارڈنگ ترجمہ کریں گے. حالانکہ یہ جو ہے ایک اسم ہے، لیکن یہ آگے جا کے آپ پڑھیں گی کہ اسم جو ہے وہ کہیں نہ کہیں فعل کے تابع ہوتا ہے، اور ترجمے کے اعتبار سے بھی جو ورڈ ٹو ورڈ میں چیزیں کور نہیں کر سکتے کیونکہ وہاں گرامر نہیں ہوتی ہے. انشاءاللہ ہم ورڈ ٹو ورڈ پر بھی جائیں گے، لیکن تھوڑی سی گرامر سیکھنے کے بعد. تو اب انشاء آپ یہ بتائیے سسٹر فوزیہ، الخاسرون، اس کو بھی کیا ہم فعل کہہ دیں؟ جی. الخاسرون نیچے والا، اس کو بھی فعل کہہ دیں کیا ہم؟ جی ہاں. اس لیے کہ یہ ہم آپ کے دوست ہو گئے ہیں، اس لیے کہلوا رہی ہیں آپ ہم سے؟ نہیں نہیں، اس لیے کہ خاسرون خسارہ اٹھانے والے، یہ کام ہی ہے نا کرنے والے، یہ کرنے والے وہ کرنے والے اس طرح کا. اچھا، کپڑا دھونے والا کام ہے. جی. کپڑا دھو رہا ہے، کپڑے دھونے والا کپڑا دھو رہا ہے. اس میں کام کیا ہے اس جملے کے اندر؟ دھو رہا ہے.
रहा है। अभी तो आपको लग रहा था कि कपड़ा धोने वाला वो इस्म है, ने वाला जिसमें आए, उर्दू जी के तर्जमे में जिसमें ने वाला आए वो हमेशा एक इस्म होता है। वो एक अलग बात है कि वो इसमें फाइल होता है, लेकिन यहाँ हम आपको बिगनिंग वाला बता रहे हैं कि वो नाम ही होता है। जी। तो अब आप हमें बताइए, अल खासिरूना को हम फेल कह दें क्या? आप चलते खसारा पीछे, तर्जमे पे मत जाइए, उठाने वर्ड टू वाले। वर्ड पर जाएंगे। बहुत माफी के साथ बताना चाहते हैं, जो लोग वर्ड टू वर्ड पढ़ते हैं हम हम्म, उसके कायल नहीं है। वर्ड टू वर्ड पढ़ के चीजें, तर्जमे के एतबार से बहुत सारी चीजें इंसान उसमें भटक जाता है। ये इसम में आएगा, फिर मैं यही कह सकती हूँ अल खासिरून इसम में। यहाँ पर भी आपका जम्पशन है, लेकिन हम पीछे ले जाना चाहते हैं आपको। युफसिदूना पे आ जाइए। जी युफसिदूना, इसको हम इस्म कह दें? नहीं, ये फेल ही है। फेल क्यों है, आप हमें बताइए। या और डू ना आ रहा है ना, तो यहाँ पे भी खासिरूना का वाव नून आ रहा है एंड पे। खासिरूना तो नहीं, सेम मखूना आ रहा है, ठीक है। और जी खासिरूना में भी वाउनून है, युफसिदूना में भी वाउनून है। दोनों में जी। फर्क क्या है, खासिरूना में और अल का फर्क है और उसमें या है, इसमें अल है। अल से ये फिर इसम बन सकता है। तो हम आपको बता दें कि युफसिदूना में हमने या के बताया था कि या और ता होगा, और दो अगर चीजें मिल जाएं, या ता और आखिर में वाउनून, इसका मतलब है कि वो फेल है। अगर या और जी ता शुरू में नहीं है, वाउनून आखिर में है, तो वाउनून आखिर में यानी ऊना अगर है तो दोनों बातें हो सकती हैं, वो फेल भी हो सकता है, इसम भी हो सकता है। लेकिन शुरू में या लगने की वजह से, ता लगने की वजह से, या ना लगने की वजह से पता चल जाता है कि ये इसम है या फेल है। तो अल खासिरूना में अगर अल को हटा दें और ये खासिरूना रह जाए, अल से बहुत सारे लोग पहचान रहे हैं अल लगा हुआ है इसलिए इसमें, अल को हटा दिया, खासिरूना रहा। अल खासिरूना का मतलब भी खसारा उठाने वाले, और खासिरूना माने भी खसारा उठाने वाले। तर्जमे में कोई फर्क नहीं है। कभी भी जिस पर लफ्ज पर अलिफ लाम लगा होता है उसका तर्जमा खास लोग नहीं करते हैं, ऐसे कोई नहीं करता तर्जमा उलाइका हुमुल खासिरून, और खास लोग खसारा उठाने वाले हैं। बस इतना ही कर देते हैं कि वो लोग खसारा उठाने वाले हैं। मतलब तर्जमा तो नकेरा ही किया जाता है, वो खैर अलग चीज है, बहुत बाद में समझाएंगे इंशाल्लाह। अब आप इसको ये समझ लीजिए, ये मान लीजिए कि ये अल नहीं है बल्कि खासिरूना है, खासिरूना। और अब आपको बताना है कि खासिरूना इस्म माने या फेल माने। कोशिश करिए, आप बहुत अच्छा बता रही हैं माशाल्लाह। फिर फेल बन जाएगा। ये फेल बन जाएगा क्योंकि इसके शुरू में या और ता है, खासिरूना के शुरू में। नहीं, शुरू में या ता नहीं है, खा है। अगर या ता नहीं है तो वो फेल भी नहीं है, वो इस्म है। ये जी समझाना चाह रहे थे। सही। ठीक। ठीक है, चलिए इससे जी अलग एक पूछते हैं। आपको बताना है अ, अ, यकूलूना, यकूलूना कैसा लगता है सुन के, इस्म होगा या फेल होगा? ये फेल होगा, सुन के यही लग रहा है। माशाल्लाह, सही जवाब है। और आपने कैसे सुनकर लगा? या शुरू में जो आपने या या सुन लिया। और वाव नून से। जी वाह, वेरी गुड, पूरा मुकम्मल जुमला आपने बोला, हमने आधा ही बोला था। अच्छा, जी। एक दूसरा लफ्ज सुनिए, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, मअस्साबिरीन थोड़ा सा अलग है, लेकिन अगर आप साबिरीन को पहचान पाए कि ये फेल है ये या इसम, साबिरीन। अ, ये फेल। साबिरीन के शुरू में या और ता सुनाई दे रहा है आपको? नहीं, अगर नहीं सुनाई दे रहा है तो वो फेल भी इसम बन नहीं जाएगा। होगा। सही। इसम। अब पता है, इसम होगा। ये याद हाँ रखिए, शुरू में या और ता की आवाज आनी चाहिए फेल ठीक। बनाने के लिए। ठीक है। चलिए, माशाल्लाह, बहुत अच्छा आपने सारी जवाब दिए और बहुत अच्छा कॉपरेट किया माशाल्लाह। अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड में आप वो सारी चीजें देखेंगे जो भी हम पूछ रहे थे, उसके जवाबात हैं। ये सिस्टर निगहत अनवर की तरफ से स्लाइड
وہ ہو گئی ہے. اگر آپ اپنی طرف سے اس کو ڈیلیٹ کر دیں تو میم فون بہت زیادہ ہو گیا تو اس وجہ سے میں کر نہیں پا رہی ہوں. میں بہت دیر سے کوشش کر رہی ہوں. چلیے اصل میں ریکارڈنگ میں جاتا ہے نا تو پھر اسی طرح کلاس جاتی ہے. خیر کوئی بات نہیں ہے. استغفر اللہ. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتی ہیں رعدن اور برقن جو ہے واحد ہے. جو ہم نے پیچھے سوالات کیے تھے اسی کے جوابات ہیں. اور الفاسقون خاسرون کافرین جو اوپر گزرا وہ پلورل ہے اور جمع مذکر ہے. یزلون یفسدون ظلمات آیات بینات یہ سب جمع مؤنث ہے اور اس کے اعراب بتائے گئے ہیں نصبی اور جری. ایکسرسائز نمبر 2. ایکسرسائز نمبر 2 میں ہے المنافقون المنافقات. یہ دو لفظ ہیں المنافقون. اب ہم کسی اور سے پوچھتے ہیں جن کے ہینڈ ریز نہیں ہے. سسٹر صوبیہ مائک آن کریں گی آپ؟ سسٹر صوبیہ پلیز مائک آن کیجئے. سسٹر صوبیہ یا کیسی ہیں آپ سسٹر صوبیہ؟ آپ نے مائک آن کر لیا ہے؟ نہیں کیا ہے. چلیے تو اب ہم سوال کر لیتے ہیں. سسٹر ہنا اگر آپ بتانا چاہیں المنافقون یہ واحد ہے جمع ہے یا تثنیہ ہے؟ میم یہ جمع ہے. ریزن بتا سکتی ہیں؟ میم اونا لگا ہے اس کے اینڈ میں. ویری گڈ بہت اچھا جواب ہے. اچھا مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ میم یہ وہ ہے مذکر. مذکر ہے ٹھیک ہے بالکل. اسم ہے یا فعل ہے؟ فعل. یہ بتا رہے میم المنافقون منافقت کرنے والے. میم یہ اسم ہے. اسم ہے ٹھیک ہے. سارے جواب ٹھیک ہے ماشاء اللہ. تو آپ کو تو بہت اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہے. اور اگر کسی کی اور بھی کوئی موجود ہے کلاس میں نہیں سمجھ میں آیا ہو تو پلیز پوچھ لیجئے. یہاں پر اگر کوئی غلطی کرتا ہے اگر ہم غلطی کرتے ہیں تو وہ ایک معیوب چیز ہے کیونکہ ہم پڑھا رہے ہیں. لیکن وہ بھی ایک دم جینوین چیز ہے. ہر انسان غلطی کرتا ہے. آپ اگر غلطی کرتی ہیں تو آپ کو دوہرا اجر ملے گا سیکھنے کا کوشش کرنے کا محنت کرنے کا. سیکھنے کی دور کی غلطیاں طالب علم کی دوران کی غلطیاں جو ہیں وہ لکھی نہیں جاتی بلکہ اس پہ اجر ملتا ہے. استغفر اللہ استغفر اللہ. اللہ اعلم بالصواب. پھر ہے المنافقات. اس کے بارے میں بتانا ہے. سسٹر طلعت یاسمین آپ بتائیے المنافقات کی تفصیل کیا ہے؟ جی میم یہ مؤنث ہے اور یہ جمع ہے. اور کیا بتاؤں میم؟ اسم ہے یا فعل ہے؟ جی اسم ہے میم. منافق عورتیں. جی ٹھیک ہے. مذکر ہے یا مؤنث؟ جی مؤنث ہے میم. منافق عورتیں. جی جی منافق عورتیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت اچھا بہت اچھے سمجھ میں آ گیا ہے. اگر سسٹر رضوانہ آپ مائک آن کیجئے. سسٹر رضوانہ علی یا امرونا کے بارے میں بتائیے سسٹر رضوانہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میم یہ فعل ہے ماشاء اللہ. اور جی اور یہ مذکر ہے. جی واحد جمع یہ واحد ہے. یہ واحد ہے. واحد ہے کیونکہ اونا جو ہے وہ واحد کے آخر میں آتا ہے اس لیے واحد ہے. یہ نہیں سوری میم نہیں یہ وہ ہے جمع. یہ وہ ہے یا جی وہ کیا ہے؟ یہ جمع ہے میم. یہ وہ ہے اور وہ کیا ہے یہ پتہ ہے. اس میں یا اور یہ دیکھیے دو کے لیے آنی لگاتے ہیں اور جمع کے لیے اونا. اونا. تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ واحد ہے یا وہ ہے؟ یہ جمع ہے میم. یہ جمع ہے ماشاء اللہ. ٹھیک ہے گھبرا گئی ہیں تھوڑا سا لیکن جواب سارے آ رہے ہیں ماشاء اللہ. تو ہم یہ سمجھیں کہ جو لوگ ہینڈ ریز نہیں کر رہے ان کو بھی ایک دم اچھا سمجھ میں آ رہا ہے. جی استغفر اللہ استغفر اللہ. پھر اگلا لکھا ہے وینہونا. ینہونا کے بارے میں سسٹر رفعت آپ بتائیے اس کی تفصیل. یا وینہونا کی تفصیلات کیا ہیں؟ یہ جمع مردوں کو نہیں ہے. واحد ہے جمع مردوں کے لیے.
اسم ہے یا فعل ہے؟ یہ اسم ہے. یہ اسم ہے کیونکہ اس کے شروع میں کیا لگا ہوا ہے؟ یا. یا. اگر یا لگا ہوتا ہے تو اسم ہوتا ہے وہ. جی. یا تا. سسٹر نگہت بتا رہی ہیں. اچھا اگر شروع میں یا اور تا ہو تو وہ نام ہوتا ہے یا کام ہوتا ہے؟ اچھا سسٹر ہنا آپ بتا سکتی ہیں یہ اسم ہے یا فعل ہے؟ سسٹر نگہت تو اسم کہہ رہی ہیں، آپ کیا کہتی ہیں سسٹر ہنا؟ میم ایک منٹ میم پلیز مجھے ورڈ بتا دیجیے، میرا تھوڑا سا مائنڈ جو ہے تھوڑا بیٹے میں لگ جی کوئی بات ورڈ نہیں ہونا. میم یہ ورڈ کون سا؟ یہ والا جہاں ہم اسکرول کر رہے ہیں یہ دیکھیے یہ وینہونا، یہاں پر سسٹر نگہت نے اس کو اسم بتایا کیونکہ شروع میں یا لگا ہے، وہ یہ کہہ رہی ہیں. آپ نہیں کو کیا میم لگتا ہے نہیں یہ فیل ہے میم، کیوں فیل ہے؟ کیونکہ اس میں شروع میں یا لگا ہے. کیونکہ اس میں ابھی تو شروع آپ نے میں یا لگا. بتایا جی دیکھیے کہ دونوں کے جب جواب سیم تھے کہ پورا کیونکہ یہ شروع میں یا ہے اس لیے اسم ہے، شروع میں یا ہے اس لیے فعل ہے، تو فعل والا جواب زیادہ ٹھیک ہے. باقی سسٹر نگہت کے باقی سوالات سب ٹھیک تھے. اس سے آگے کی تفصیلات ڈاکٹر سسٹر عظما اگر آپ پوچھ لیں تو اچھا رہے گا اس وقت. سسٹر عظما حسن. سسٹر عظما حسن موجود ہیں؟ نہیں ہے میم کلاس میں نہیں ہے ڈاکٹر سسٹر سیدہ آپ پوچھ لیجیے. ڈاکٹر سیدہ ہیں تو عظما حسن ہے ہے کلاس لسٹ میں. میں. ہاں ہے لسٹ میں تو ہے عظما حسن. اچھا لاسٹ میں پتہ بالکل نہیں مجھے کیوں نہیں شو ہو رہی. بالکل جی لاسٹ میں السلام دیکھیے. علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہم یہ چاہ رہے تھے آگے کہ آپ پوچھ لیں ذرا، ہماری طرف اذان ہو رہی تھی. جی میں اصل میں راستے میں ہوں تو تھوڑا سا شور ہو رہا ہے. اچھا کوئی بات نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہے. جی تو پھر جی سسٹر ہاں جہاں ہماری آپ. طرف بھی اذان ہو رہی ہے، بہت بہت شور بھی ہو رہا ہے یہاں پر. اچھا اچھا چلیے کوئی بات نہیں. چلیے انشاءاللہ اگلی بار سے کچھ اس کا بہتر سالوشن دیکھیں گے کیا مناسب ہو سکتا ہے. اگلا لفظ ہے یہ وَيَقْبِضُونَ، اور ہم بتا دیں یہ بھی ایک فعل ہے کیونکہ شروع میں یا آ رہا ہے، جمع ہے کیونکہ واو نون ہے، اور یہ جمع مذکر سالم ہے، مذکر بھی ہے یہ کیونکہ اونا اور اینا جو ہے مذکر کے آخر میں آتا ہے، آتن اور آتن جو ہے مؤنث کے آخر میں آتا ہے. المنافقین. نیلوفر باجی موجود ہیں. نیلوفر باجی آپ بتائیں گے المنافقین کے بارے میں؟ یہ مذکر ہے، مؤنث ہے، واحد ہے، تثنیہ ہے، یہ جمع ہے؟ مائک آن کیجیے پلیز نیلوفر باجی. اچھا ہو سکتا ہے ان کو آواز نہیں پہنچ رہی ہماری. سسٹر غزالہ سلیم آپ بتائیں گے المنافقین؟ چلیے سسٹر سعدیہ خاتون آپ بتا دیجیے. جی یہ جمع مؤنث ہے اور یہ اسم ہے. اسم ہے، جمع مؤنث ہے، اسم ہے. اور مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ یہ مذکر ہے. مذکر ہے. مذکر ہے کیسے پتہ چلا آپ کو؟ اینا لگا ہے اس میں. اینا اور اونا مذکر کے جمع میں آتے ہیں اور آتن اور آتن مؤنث کے جمع میں آتے ہیں. ایک بار ریپیٹ کر دیجیے، تھوڑا فمبل ہو گیا شاید آپ کا. یہ مذکر کیوں ہے؟ اینا لگا ہے اس میں. اینا اور اینا، اونا بس بس. مذکر کے. جی جی اینا لگا ہے اس لیے. جی یہ جو ہے اینا کی وجہ سے مذکر ہے اور کبھی کبھی اونا سے بھی ہوتا ہے.
اور اونا سے بھی ہوتا ہے، اور ال ہے اور یا نہیں، یا اور تا نہیں ہے شروع میں، اس لیے اسم ہے۔ ماشاء اللہ، بہت بہت اچھے جوابات ہیں۔ دیکھیے ابھی ایکسرسائزز تو ابھی آخری بھی ہے، الفاسقون یہ بھی اسم ہے اور جمع مذکر سالم ہے اونا کی وجہ سے۔ اونا اور اینا مذکر کو بتاتے ہیں، آتن اور آتن مؤنث کو بتاتے ہیں جمع کو۔ اور بھی کئی ساری ابھی اگزامپلز ہیں، حالانکہ ابھی ٹائم نہیں بچا ہے تو یہ تو کور نہیں ہو پائے گا، ہم نے چیک کر لیا ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی وہ شو کر دیں سورہ رحمان، تو تھوڑا سا چاہ رہے تھے اس کو ڈسکس کر لیں جو آپ لوگ کے سوالات تھے۔ اسکرین لگا دیں سورہ رحمان کی؟ جی لگا دیجیے۔ جی اچھا میم۔ آپ کو ہوسٹ نہیں بنانا پڑے گا نا، ایسے ہو جائے گا نا؟ جی میم ہو جائے گا، کو ہوسٹ سے ہو جاتا ہے۔ ندی ہوسٹ ہے نا، کو ہوسٹ ہے۔ اچھا آپ شیئر کر دیجیے۔ سوالات آپ لوگ پوچھ لیجیے اپنے جو جو سوالات ہوں، لیکن ہم ایک ایک کر کے ساری ہی اچھا ہم زوم کر رہے ہیں تو زوم ہو رہی ہے کیا اسکرین؟ یا آپ کو فل زوم تو نہیں ہو رہی ہے۔ زوم نہیں ہو رہی؟ اچھا ہو رہی ہے میم۔ آپ لوگوں کو تو پوری اسکرین پر ہی دکھائی دے رہا ہوگا نا، ہمیں اس کا چھوٹا ٹیکسٹ دکھائی دے رہا ہے۔ آپ لوگ کو تو پوری اسکرین پر ٹیکسٹ دکھائی دے رہا ہوگا، جی پوری اسکرین پر۔ ہمیں نہیں دکھائی دے رہا، ہمیں چھوٹا دکھائی دے رہا ہے۔ اس کو کرتے ہیں میم لیکن آپ ورڈ بول دیجیے، ہم ہائی لائٹ کر دیں گے۔ پرابلم یہ ہے کہ وہ آپ کا یہ ریکارڈنگ میں آئے گا نہیں آئے گا۔ چلیے اعوذ باللہ میم من آپ اپنی الشیطان اسکرین شارٹ کر لیجیے تو پورا آ جائے گا آپ کی اسکرین۔ شارٹ آپ ہے، شارٹ ہو گئی ہے اب، اچھا ٹھیک۔ ٹھیک ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن تو یہاں پر بھی آن کی آواز آ رہی ہے، اس میں تو آپ کا کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہوگا کہ یہ تثنیہ نہیں ہے، سب کو معلوم ہے نا یہ بات؟ کسی کو لگتا ہے کہ یہ تثنیہ ہے؟ کسی نے لکھا بھی نہیں ہے، کیونکہ شاید آپ یہ اس لفظ کو بہت اچھے سے جانتے ہیں کہ یہ اللہ کا نام ہے، اس لیے یہ تثنیہ تو نہیں ہے۔ اور آپ ایک وجہ جو یہ تثنیہ نہیں ہے، کیونکہ ہم نے یہ پڑھا ہے کہ اگر آخر میں آنی آئے، جو یہاں پر کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے، یہاں پر کھڑا زبر سے لکھا گیا ہے، لیکن جب آپ اردو میں لکھیں گے تو کیسے لکھیں گے؟ رحمان، راحا میم الف، تو پھر اور نون رحمان، تو وہاں پر بھی ساؤنڈ آف آن یا آنی سنائی دے رہی ہے۔ تو یاد رکھیے اگر آنی کا نون پیش کے ساتھ ہو تو پھر وہ تثنیہ کا نون نہیں ہے، زیر کے ساتھ ہونا ضروری ہے، آنی، یہاں پر رحمانو، تو اس لیے یہ تثنیہ نہیں ہے۔ علم القرآن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں نون زبر کے ساتھ ہے، انسان میں بھی نون زبر کے ساتھ ہے، آیت نمبر 3 کے اندر۔ بیان میں کا آیت نمبر 4 میں علمہ البیان نون زبر کے ساتھ ہے، وہ بھی تثنیہ نہیں ہے۔ بحسبان میں آیت نمبر 5 کے اندر نون ہے زیر کے ساتھ، لیکن 2 زیر ہیں، سنگل زیر کے ساتھ اگر ہوگا آنی تو پھر وہ تثنیہ کا آن کہلائے گا اور وہ لفظ تثنیہ بنے گا۔ پھر اگلا ہے یس جدانی، یس جدانی میں وہ ساری چیزیں پائی جا رہی ہیں جو تثنیہ کی ہونی چاہیے۔ یس جدانی کو اگر آپ اردو میں لکھیں، آپ عربی ٹیکسٹ میں نہ لکھیں تو کیسے لکھیں گی؟ دال الف زبر دا نون زیر نی، دانی، اور آخر میں آنی مل رہا ہے، یعنی وہ دونوں سجدہ کر رہے ہیں، تو یہ تثنیہ ہے۔ اس کے علاوہ میزانہ، میزان جو ہے ویسے تو 2 پلڑوں سے مل کر بنتا ہے تو کہیں نہ کہیں وہ سے ریلیٹ کرتا ہے، لیکن یہاں پر یہ تثنیہ اس لیے نہیں ہے کیونکہ میزان کے اوپر 2 زبر نون زبر نہ آ رہا ہے۔ ماشاءاللہ، آیت نمبر 7 کے اندر جو انڈر لائن آپ کو دکھائی دے رہا ہے۔ اسی طرح اور آگے کر دیجئے، سلائیڈ اوپر کر دیجئے۔
आप लोग, अगर आपका किसी का सवाल हो किसी खास जगह पर, क्योंकि पूरी सूरत को कवर करना 5 मिनट के अंदर मुश्किल है, अगर किसी का कोई सवाल हो तो पूछ लीजिए। इस तरह वो रैहान नीचे आ रहा है, वो रैहान मीज़ान, और और कीजिए। तो उज़मा आप कुछ पूछ मीज़ानी में आनी है ना? मीज़ानी, मीज़ानी में आनी है, ठीक है, अच्छा जवाब है। आप मीज़ानी को देख रही हैं, ऊपर मीज़ाना था और नीचे मीज़ानी है। थोड़ा और नीचे कीजिए, डॉक्टर सैयदा ने एक सवाल किया है, थोड़ा और नीचे। मीज़ान 2 जगह है, वो वज़अल मीज़ान आयत नंबर 7 और आयत नंबर 8 के अंदर है मीज़ानी। तो एक जगह आनी आ रहा है फिल मीज़ानी आयत नंबर 8 के अंदर। तो आयत नंबर 8 से पहले वो जबर के साथ आ चुका है, इसका मतलब ये वो वाला आनी तो नहीं है जो तस्निया के लिए होता है, क्योंकि तस्निया का जो आनी है वो खुद पेश को बताता है। आनी का मतलब पेश होता है ना, हम लोग पढ़ चुके हैं, यानी वो मबनी है, उसका उस पर जबर जेर नहीं बदलेगा। 2 को कभी मीजानू नहीं कहेंगे, मीजाना नहीं कहेंगे। या जैसे एक किताबुन एक किताब और किताबानी 2 किताब, तो किताबाना नहीं कहेंगे 2 किताबों को। तो इसलिए ये मीज़ान जो है ये इसम है, वाहिद है। और फी नीचे की कीजिए। वजह से है मैम ये ज़ेर। जी, फी की वजह से है। और नीचे कीजिए जरा। और कोई सवाल आपका किसी का? खुलासा ये है, सारी सूरत के अंदर जहां आपको ऐसा लगेगा कि ये तस्निया है, तो आप ये देख लीजिए, तस्निया के लिए जरूरी है कि आनी का लफ्ज आए। एक जगह एक सिस्टर ने पूछा था पिछली बार, जवाता अफनान, फनान जो है पर भी जबर या कुछ ऐसी हरकत आई है, इसलिए वो भी नहीं है। और मुदहामतान के ताल्लुक से सवाल था, कल फज्जरी व खलकल जहन्नम मिन मारिज मिन नार फबिअय्यि आलाइ रब्बिक। जी, अफनानिन, इसके बारे में एक सिस्टर सवाल कर रही थी। तो अफनानिन में भी आयत नंबर 48 में आप देख रहे हैं 2 जेर है। 2 होने के लिए किसी भी चीज को डुअल या तस्निया बनाने के लिए आनी आना चाहिए, अलिफ और नून जेर नी। तो ये तस्निया कानून नहीं है, बल्कि ये जमा है, फन्नुन जमा अफनान, इसके 2 मायने हैं। शाख को भी कहते हैं ज़वाता अफनान, बहुत सारी शाखों को अफनान कहते हैं। फन्नुन मैम ये क्या है, फीहिमा ऐनानी तजरियानी? फीहिमा ऐनानी तजरियानी, ये मुअन्नस है, वो सॉरी ये तस्निया है, क्योंकि इसमें जो है जी या खड़ा जबर या और तजरिबा नून से नून आ जाए। जैसे यहाँ पर है नून से नी से पहले खड़ा जबर आ जाए या अलिफ आ जाए तो वो तस्निया होता है। तो आईनानी तजरियानी, 2 चश्मे या 2 नहरें जारी होंगी, बहती होंगी उनके नीचे से या वहां से, तो ये तस्निया का है। मैम इसी ये तरह तो कर ज़वाता अफनानिन में आनिन 2 जेर हैं, तो ये सिंगुलर के उसमें नहीं आ रहा है किस? नहीं नहीं, सिंगुलर नहीं है। देखिए यहाँ पर सवाल जो है उसके हिसाब से जवाब सुन लीजिए, नया सवाल के लिए फिर बहुत तफसीलात चाहिए होंगी। सवाल यहाँ पर ये चल रहा है कि अफनानिन, आवाज आने के बावजूद ये तस्निया क्यों नहीं है, क्योंकि नून के नीचे 2 जेर है, वैसे ये जमा है, ठीक है। अफनान, आगे आगे कीजिए, ऊपर कर दीजिए सचाइना। फिर है ज़ौजान, नीचे वाली आयत में मिन कुल्ली फाकिहतिन ज़ौजान, ज़ौजान जो है ये तस्निया के लिए है, क्योंकि खड़ा जबर के बाद नून जेर नी है। फिर उसके नीचे फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, आयत नंबर 52 को माइक किया है, उसमें जान जो है वो तस्निया के लिए है, तुकज़्ज़िबान तस्निया के लिए है। फिर नीचे है वह जनल जन्नतैनी दान, जन्नतैनी, जन्नतैनी भी तस्निया है ऐनी की सूरत में। दानिन जो है तस्निया नहीं है, क्योंकि नून के नीचे जेर है, लेकिन जन्नतैन, तैन आए या तान आए वो तस्निया के लिए इस्तेमाल होता है, तैनी। इस तरह की आईनी वाली जो तस्निया है ऊपर भी गुजर चुकी है, जैसे आईनैनी तजरियान ऊपर हमने अभी मार्क करके बताया था, लेकिन वहां ये बात बताने से रह गई कि आईनी भी जहां आ रहा है वो तस्निया के लिए आ रहा है। माशाल्लाह, माशाल्लाह, बहुत ही टू द पॉइंट है सिस्टर हिना, एकदम कैच करती हैं कि कहाँ बात चल रही है, वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी है माशाल्लाह। नीचे कर दीजिए थोड़ा सा या ऊपर कर दीजिए,
جو بھی آپ اسکرول کر رہی ہیں اوپر کر رہی ہیں نیچے. پھر یطمث الانس قبلہم ولا جان. ولا جان بھی تثنیہ کا نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور اوپر کر دیجئے, اور اوپر کر دیجئے, پورا پیج کر دیجئے گا ایک ساتھ. جی. پھر ہے والمرجان. والمرجان بھی تثنیہ نہیں ہے کیونکہ نون پہ شنو آ گیا ہے. تو کذبان الا الاحسان. احسان بھی تثنیہ نہیں ہے کیونکہ احسانن دو زیر آیا ہے. نیچے من دونہما جنتانی, جنتان یہ تثنیہ کے لیے ہے. اور اوپر کر دیجئے. پھر نیچے لکھا ہے فیہما عینانی. عینانی, عینانی دو چشمے, دو نہریں, یہ جو ہے تثنیہ کے لیے ہے. پھر متکین علی رفرفن, رفرفن خصری و ابقاری حسان. حسان بھی نہیں ہے. فبأی آلاء ربکما تکذبان. پھر تکذبان ہے تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام. بس اتنے ہی تثنیہ تھے اس میں. امید ہے جو آپ کے اشکالات تھے, جو آپ کے سوالات تھے وہ حل ہو گئے ہوں گے. سسٹر عظما آپ کے سوالات تھے. نظافتان جی نظافتان وہ بھی نہیں ہے. مدھامتان جو ہے وہ تو تسنیہ ہے نا؟ نہیں, وہ مدھامتان ذرا لگائیے گا ذرا ایک منٹ اور اس کو سمجھا دیں. آیت نمبر بتا دیجیے ذرا سسٹر, سسٹر عظما ذرا آیت نمبر بتا دیجیے پلیز. مدھامتان. دونی جنتان یہ ہے جی مدھامتان. جی مدھامتان جو ہے یہ تثنیہ ہے کیونکہ اس میں آنی کا لفظ جی آ یہی رہا ہے. دو باغ کا ہے نا اس میں. جی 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 دو باغ کا ہے. وہ ہم اصل میں اور سمجھے. نزاختانی بھی ہو یہ ذرا تسنیہ. کریے ذرا. نزاختان جی یہ بھی تثنیہ ہے. نزاختان اس کے اندر بھی آنی آ رہا ہے تو یہ بھی تثنیہ کے لیے ہے. لیکن اس میں نا مدھامتان کے بارے میں تفصیلات بہت ہیں. تفسیر اس کی اتنی ہے کہ بہت سے لوگ الگ الگ معنوں میں لے کر تثنیہ لیتے ہیں, جمع مراد لیتے ہیں. لیکن یہاں پر آپ اس کو تثنیہ مان سکتے ہیں کیونکہ دو باغات کی تفصیلات گزر رہی بالکل نیچے تک کہ پیڑ کیسے ہوں گے, دو شاخوں والے یا جب بہت ساری شاخوں والے ہوں گے, دو ندیاں جاری ہوں گی اور لوگ اس میں انگور اور کھجور کے باغات ہوں گے وغیرہ وغیرہ. بہت ساری تفصیلات ہیں. ایک سوال پچھلی مرتبہ رمان کے بارے میں آیا تھا. رمان جو ہے وہ بھی تثنیہ نہیں ہے, ایک پھل کا نام ہے رمان, انار. ٹھیک ہے, بس یہی تک کو کافی سمجھتے ہیں. اگر اب بھی کوئی سوالات یا کوئی اشکالات باقی رہے تو پوچھ لیجیے گا. انشاءاللہ اگلی بار یہیں سے سبق کو آگے بڑھائیں گے اور وقت پر حاضر ہونے کی کوشش کریں. وقت بہت کم ہے. اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمیں تھوڑا جلدی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.